ناظرین روحانی دنیا میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی بہت عالی مقام و مرتبہ پایا میں ساجد بٹی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہماری سیریز صوفی نامہ اور آج ہم آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں ولیہ کامل حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زندگی اور تعلیمات پر مبنی انتہائی معلوماتی اور ایمان افروز ویڈیو اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کون تھیں رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زندگی کیا ہیں حضرت رابعہ بصری کی تعلیمات کیا ہیں اور روحانیت کی دنیا میں حضرت بسری رحمت اللہ علیہ کا مقام کیا ہے اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہے تو اس کو لائک کیجئے شیئر کیجئے اور مزید معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے حضرت رابعہ بسری رحمت اللہ علیہ ایک دروے شیف ولیہ تھیں حضرت رابعہ بسری رحمۃ اللہ علیہ سات سو دس عیسوی کو عراق کے شہر بسرا میں پیدا ہوئیں یہ دور بنو امیہ کی خلافت کا دور تھا حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی حضرت اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ ایک برگزیدہ اور اللہ کے نیک ولی تھے حضرت رابعہ بسری رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت سے پہلے آپ کی تین بہنیں موجود تھیں آپ چونکہ چوتھی تھیں اس لیے آپ کے والدین نے آپ کا نام رابعہ رکھا حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا گھرانہ ایک غریب مگر معزز گھرانہ تھا جس وقت آپ کی ولادت ہوئی تو آپ کے والدین کے گھر دیا جلانے کے لیے تیل اور نہ ہی آپ کو لپیٹنے کے لیے کپڑا موجود تھا مگر آپ کے والدین اللہ کی ذات پر مکمل توکل رکھتے تھے آپ کی پیدائش کے بارے میں روایت ہے کہ پیدائش کی رات ہی آپ کے والد گرامی کے خواب میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کے والد سے فرمایا کہ امیر بسرہ کے پاس جاؤ اور اسے ہمارا پیغام پہنچاؤ کہ تم روزانہ سو مرتبہ جبکہ ہر ہر رات کو چار سو مرتبہ ہم پر شریف پڑھتے ہو مگر گزشتہ جمعہ رات تم نے ہم پر چار سو مرتبہ درو شریف نہیں پڑا لہذا رضا الہی کے لیے پیغام لانے والے کو چار سو دین آر دے دو اگلے دن آپ امیر بسرہ کے دربار میں پہنچے اور تمام احوال بیان کر دیا امیر بسرہ نے جب یہ ماجرہ سنا تو اس نے بھی درو شریف نہ بے سکنے کی تصدیق کی شرمندگی کی کا اظہار کرتے ہوئے اس نے حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ کے والد کو چار سو دن آر دیے اور کہا کہ مزید کسی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجھک جی مانگ سکتے ہو ابھی حضرت رابعہ بسری رحمۃ اللہ علیہ کی عمر محض پانچ سال تھی کہ آپ کے والدین اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے اسی زمانے میں بسرا میں ایک قحت پڑا بسرا کے لوگ وہاں سے ہجرت کر کے جانے لگے اسی ہجرت کے دوران حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ کی تینوں بہنیں بھی آپ سے بچھڑ گئیں لاکھ تلاش کے باوجود آپ کی بہنیں نہ ملیں اب آپ اس دنیا میں اکیلی رہ گئی تھی اسی دوران ایک شخص نے آپ کو اپنی تحویل میں لے لیا اور اپنے ساتھ لے گیا بعد میں اس شخص نے آپ کو ایک بازار میں جا کر بیچ دیا آپ کی زندگی کے اکثر احوال تاریخ میں محفوظ نہیں جس قدر واقعات دستیاب ہیں وہ حضرت شیخ فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ کے بیان کردہ ہیں آپ کو خریدنے والے آپ کے مالک نے آپ کو اپنے گھر اور ذاتی کاموں کے لیے مختص کر دیا آپ کا آقا دن بھر آپ سے بہت زیادہ مشقت کرواتا تھا حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی طبیعت شروع سے ہی عبادت الہی اور مجاہدہ کی طرف راغب تھی رب بصری اکثر روزے کی حالت میں رہتی تھیں رات جب گھر کے کام کاج اور مالک کی خدمت سے فارغ ہوتی تو مسلح بچھا کر عبادت الہی اور گریہ اوزاری میں مصروف ہو جاتی اور شب بھر آپ کا یہی معمول رہتا آپ رات کا کچھ حصہ ہی آرام فرماتی تھیں اچانک ایک روز آپ کے مالک رات کو جاگا تو اس نے گریہ اوزاری اور سسکیوں کی آواز سنی وہ اٹھ کر آپ کے کمرے کی طرف گیا مگر یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کی کنیز اللہ کے حضور مسلح پر سربت سجود ہے اور اس کی سرگوشیوں کی ہلکی ہلکی آواز آ رہی ہے اس نے غور سے سنا تو آپ کی آواز آئی کہ اے اللہ تم میری مجبوری سے خوب واقف ہے گھر کا کام کاج مجھے تیری طرف آنے نہیں دیتا تو مجھے اپنی عبادت کے لیے پکارتا ہے مگر جب تک میں فارغ ہو کر تیری بارگاہ میں پہنچتی ہوں تو اکثر نمازوں کا وقت گزر چکا ہوتا ہے اس لیے میری اس معذرت کو قبول فرما لے اور میرے گناہوں کو معاف کر اپنی کثیر کا یہ کلام اور عبادت کا یہ منظر دیکھ کر رابعہ کا مالے خوف خدا سے لرز اٹھا اس نے سوچا کہ اتنی ولی اللہ نیک سیرت کنیز سے خدمت کروانے کی بجائے بہتر ہے کہ میں خود اس کی خدمت کروں صبح ہوتے ہی مالک حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچا اور اس نے اپنے فیصلے سے آگاہ کیا اس نے کہا کہ آپ میری طرف سے آزاد ہیں آپ کی مرضی ہے کہ آپ میرے گھر میں رہنا چاہیں یا کسی اور جگہ جانا چاہیں تو جا سکتی ہیں میری ایک التجا ہے کہ آپ میرے گھر میں ہی رہیں تو میری خوش نصیبی ہوگی مزید یہ کہ میری طرف سے کی گئی تمام زیادتیوں پر مجھے معاف فرماتے ہیں. حضر فرماتے بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے آقا و مالک کا شکریہ ادا کیا اس کی دلجوئی اور تعریف فرمائی اور عرض کیا کہ وہ کسی اور طرف ہی جانا چاہیں گی اس کے بعد آپ وہاں سے نکلیں اور کچھ عرصہ بصرہ میں ہی قیام کیا پھر وہاں سے اصول علم کے لیے کوفہ تشریف لے گئی کوفہ اس زمانے میں ایک بڑا علمی مرکز تھا آپ نے حضرت خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کو اپنا روحانی پیشوا مانتے ہوئے ہدایت و رہنمائی پائی حضرت بصری رحمۃ اللہ علیہ کو آدھی کلندر بھی کہا جاتا ہے آپ کی کل متا ایک پیالہ ایک چٹائی اور ایک اینٹ تھی اسی اینٹ کو آپ تک یہ کے طور پر استعمال کرتی تھی آپ اپنی رات عبادت اور ریاضت میں گزار دیتی تھیں اور خوف خدا سے سوتی نہ تھیں کہ کہیں عشق الہی سے دور نہ کر دی جاؤں آپ نے اپنے وقت کے علماء و محدثین اور فقہا سے مباحثوں میں حصہ لیا اور انہی سے حصول علم کیا ان بزرگوں میں امام سفیان سوری رحمۃ اللہ علیہ بھی شامل تھے جو کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہم اثر تھے حضرت ابراہیم بن ادم اور حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ بھی آپ کے قریبی عقیدت مندوں میں شامل تھے آپ کو شادی کے لیے بہت سے پیغامات آئے جن میں امیر بسرہ کا پیغام بھی شامل تھا مگر آپ نے تمام پیغامات مسترد کر دیے آپ سے کچھ خواتین نے شادی نہ کرنے کی وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ مجھے تین باتوں کا اندیشہ ہے ان سے نجات پا لوں تو نکاح بھی کر لوں گی اول یہ کہ مرتے وقت ایمان سلامت لے کر جاؤں گی یا نہیں لوگوں نے جواب دیا کہ معلوم نہیں دوم یہ کہ میرا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں پکڑایا جائے گا یا بائیں ہاتھ میں اور سوئم یہ کہ ایک گروہ جنت میں دائیں طرح سے داخل کیا جائے گا جبکہ دوسرا گروہ بائیں طرف سے تو میں کس جانب سے جاؤں گی اس کا جواب بھی آیا کہ معلوم نہیں پھر آپ نے فرمایا کہ جس عورت کو اس قدر غم ہو وہ مرد کی خواہش کیا پوری کر سکتی ہے ایک مرتبہ حضرت بصری اللہ علیہ سے سے پوچھا گیا کہ کیا آپ شیطان سے نفرت کرتی ہیں اس پر آپ نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کی محبت نے میرے دل میں اتنی جگہ بھی نہیں چھوڑی کہ کسی غیر کی نفرت یا محبت اس میں سما سکے کسی خاتون نے آپ سے پوچھا کہ قرب الہی پانے کا ذریعہ کیا ہے آپ نے جواب دیا کہ قرب الٰہی کے لیے ذکر الہی سے بہتر کوئی ذریعہ نہیں کسی سالے نے آپ کی بارگاہ میں بیان کیا کہ جب کسی کا دروازہ مسلسل کھٹکھٹایا جائے تو وہ دروازہ آخر کھول ہی دیتا ہے اس پر آپ نے فرمایا کہ حیرت ہے آپ کی درویشی پر ہم جس کے دروازے پر بیٹھے ہیں وہ تو دروازہ بند ہی نہیں کرتا اس پر اس سالے نے کام علمی پر شرمندگی سے سر جھکا دیا حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ بہت کم گفتگو فرماتی تھیں آپ اکثر خاموش رہتی ہیں。صرف اسی قدر بات کرتی ہیں جس قدر ان سے پوچھا جاتا تھا آپ کو عشق الہی کی حلاوت اور لذت نے دنیا سے بےگانہ کر دیا تھا ایک مرتبہ آپ حالت جز میں ایک ہاتھ میں جلتی ہوئی مشل اور دوسرے ہاتھ میں پانی کا ڈول لیے ہوئے گلی میں سے دیوانہ وار جا رہی تھیں لوگوں نے پوچھا کہ بی بی یہ سامان لے کر کیا کرنے جا رہی ہیں آپ نے جواب دیا کہ جنت کو جلانے جا رہی ہوں تاکہ جنت کی لالچ میں میں اللہ کی عبادت نہ کروں اور پانی سے دوزخ کو بجانے جا رہی ہوں تاکہ میں دوزخ کے خوف سے اللہ کی قربت کی خواہش مند نہ رہوں بلکہ میری عبادت کا اصل مقصد محبت الہی ہو ایک مرتبہ پانچ درویش آپ کے پاس حاضر ہوئے کھانے کا وقت تھا اور درویشوں کو کھانے کی حاجت بھی تھی حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نے خادمہ سے پوچھا کہ گھر میں مہمانوں کے لیے کیا کچھ ہے خادمہ نے جواب دیا کہ صرف ایک روٹی پڑی ہے آپ نے فرمایا کہ یہ تو نہ کافی ہے اور جا کر مہمانوں کے پاس بیٹھ گئی اتنے میں ایک فقیر کی صدا آئی کہ اللہ کے نام پر کچھ کھانے کو دو آپ نے خادمہ سے کہا کہ وہ ایک روٹی اس فقیر کو دے دو کچھ دیر بعد ایک شخص کھانا لے کر آیا خادمہ نے آپ کو بتایا آپ نے پوچھا کہ کتنی روٹیاں ہیں خادمہ نے بتایا کہ دو روٹیاں ہیں آپ نے فرمایا کہ اسے واپس دے دو یہ ہمارا کھانا نہیں ابھی کچھ دیر گزری تھی کہ ایک اور شخص کھانا لے کر آیا آپ نے خادمہ سے پوچھا کہ کتنی روٹیاں ہیں جواب آیا کہ پانچ روٹیاں ہیں آپ نے فرمایا کہ یہ بھی واپس بھیج دو یہ ہمارا کھانا نہیں پھر ایک تیسرا شخص آیا کنیز نے آ کر بتایا کہ گیارہ روٹیاں ہیں آپ نے فرمایا کہ لے لو یہ ہمارا کھانا ہے درویشوں نے تمام معاملے کی حقیقت پوچھی تو آپ نے بتایا کہ میرے پاس ایک روٹی تھی جو اللہ کی راہ میں دے دی اللہ کا وعدہ ہے کہ تم میرے راستے میں ایک نیکی کرو میں بدلے میں تمہیں دس نیکیاں دوں گا اس حساب سے پہلے دو کھانے حساب پر پورے نہیں اترتے تھے جبکہ آخری میں دس اللہ کی طرف سے اور ایک ہماری ٹوٹل گیارہ بھیجی گئیں اللہ کے وعدے کے مطابق یہی یہ ہمارا کھانا تھا آپ کے توقع کا یہ حال سن کر درویش حیران رہ گئے حضرت ابراہیم بن عدم رحمت اللہ علیہ حج ہوئے تو ہر قدم پر سو رکعت نوافل ادا فرماتے ہوئے جا رہے تھے آپ چودہ سال میں مکہ معظمہ پہنچے جب ہر میں کعبہ میں پہنچے تو کعبہ کو غائب پایا آپ اب دیدہ ہو گئے آپ سمجھے کہ شاید بنا جاتی رہی پھر غائب سے صدا آئی کہ کعبہ میری ایک نیک اور ضعیفہ بندی کے استقبال کے لیے گیا ہے پھر جو نظر اٹھا کر دیکھا تو سامنے تھے حضرت بسری رحمت اللہ علیہ لاٹھی کے سہارے آ رہی تھیں یہ دیکھ کر حضرت ابراہیم بن عدم نے کہا کہ تم نے کیوں سارے نظام کو درم برم کیا ہوا ہے حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ تم نے جو ہنگامہ کھڑا کر رکھا ہے جو چودہ سال میں کعبہ پہنچے ہو ناظرین اس حوالے سے علماء کرام کا فرمان ہے کہ کعبہ اللہ تعالیٰ کی جائے تجلی ہے مادی طور پر کعبہ کی عمارت تو وہی موجود تھی مگر اللہ تعالیٰ کی تجلی اس وقت وہاں موجود نہ تھی جس کی وجہ سے حضرت ابراہیم بن عدم نے اسے لا موجود بیان کیا بلاخر آٹھ سو ایک عیسوی کو نوے سال کی عمر میں حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ دنیا فانی سے کوچ کر گئیں آپ کا مزار اکدس بسرہ سے نو کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے ناظرین امید آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس اس کا استعمال کریں